आगे बढ़े, यहाँ पर एक और अहम खबर आपको दें। भारत का बढ़ता दिफाई बजट, खित्ते में अदम तवाज़न, भारत के जारहाना अज़ाइम। भारत ने हथियारों और दिफाई साजो सामान की खरीदारी तेज कर दी है। पाकिस्तान के मुकाबले में भारत मुसलसल दिफाई बजट में इजाफा कर रहा है। तो ये अहम खबर है, आपको अपडेट करें इस हवाले से। भारत का बढ़ता दिफाई बजट, खित्ते में अदम तवाज़न, भारत के जारहाना अज़ाइम, जनूबी एशिया खतरात से दो चार। भारत ने हथियारों और दिफाई साजो सामान की खरीदारी तेज कर दी है। पाकिस्तान के मुकाबले में भारत मुसलसल दिफाई बजट में इजाफा कर रहा है। भारतीय हुकूमत का बजट में 20 से 25% तक दिफाई शोबे में इजाफे पर गौर है। इसी पर बात करेंगे, हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान ने। सुमेरा, आपके पास मजीद क्या डिटेल्स हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, पाकिस्तान के मुकाबले में भारत का वफाकी बजट माली साल 2025-26 में 600 अरब अमरीकी डॉलर मुख्तस किया गया है, जो कई गुना ज्यादा है। और उनकी सेबर रैटलिंग का इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि खित्ते में वो किस किस्म की दौड़ शुरू करने वाले हैं। मार्काए हक के बाद से ये दौड़ मजीद जारी है। हजीमत उठाने के बाद भारत अपनी आवाम को ऑपरेशन सिंदूर 2 की भी तौजीहात पेश कर रहा है। ऑपरेशन सिंदूर 2 को बुनियाद बनाकर दिफाई बजट में इजाफा और नए हथियारों की खरीदारी की राह हमवार की जा रही है। और इसके साथ साथ उनके करप्शन के एलिमेंट्स भी माजी की तरह जुड़े हुए हैं। रफाल और दीगर तैयारों की तबाही और S-400 की नाकामी के बाद अब भारत मजीद अस्करी साजो सामान की खरीदारी करना चाहता है। पाकिस्तान का दिफाई बजट जो है मजमूई कौमी पैदावार का सिर्फ 1.97 है, जबकि भारत का दिफाई बजट 6.81 खरब भारतीय रुपए है, जो 78.70 अरब अमरीकी डॉलर के बराबर है। और उसका 26% नए आलात के लिए मुख्तस किया गया है। ये वाज़ेह फर्क है जो कि हकीकत की निशानदेही कर रहा है। बिल्कुल ऐसे ही सुमेरा, ये वाज़ेह फर्क है। आप क्या समझते हैं कि भारत का बढ़ता दिफाई बजट खित्ते के लिए खतरा बन सकता है? बिल्कुल खतरा बन सकता है, बल्कि इसी के ऊपर माहिरीन का ये कहना है कि बढ़ते हुए दिफाई अखराजात और जदीद हथियारों की खरीदारी खित्ते में जंगी जुनून और अदम इस्तेहकाम के खदशात बढ़ा रही है। भारत ने क्योंकि माजी में भी कई ममालिक जैसे अमेरिका, रूस, फ्रांस, इसराइल और स्पेन से फौजी साजो सामान खरीदा है। और इस जंगी साजो सामान में मैं आपको बताती चलूं कि कोई ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है जो उन्होंने ना छोड़ा हो। इसमें हेलीकॉप्टर, तैयारे, रडार्स, रॉकेट, बंदूकें, असॉल्ट राइफल्स, मिसाइल्स और गोला बारूद भी शामिल है। भारत फ्रांस, रूस और इजराइल का सबसे बड़ा हथियार का खरीदार बनकर सामने आया है। जबकि यहाँ पर अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं, पाकिस्तान ने इंडिजिनसली यानी कौमी सतह पर बहुत कुछ अचीव किया है। पाकिस्तान की मुसल्ला अफवाज बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना महदूद वसाइल के बावजूद आला पेशा वराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए कर रही हैं। रियासत के दिफा को भी यकीनी बना रही हैं। जबकि आप अगर जंगी तैयारों से लेकर गोला बारूद तक देखें तो पाकिस्तान की हेवी इंडस्ट्रीज टेक्सला या पाकिस्तान की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो है वो ये तमाम तर चीजें अपनी कौमी सतह पर बना रही है, बहुत महदूद वसाइल के अंदर। बिल्कुल। सुमेरा, क्या समझती हैं आप, जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन पर भारत के इस इक़दाम के क्या असरात होंगे? असरात, सबसे बड़ा एक लफ्ज इस्तेमाल होता है दिफाई टर्मिनोलॉजी में कि सेबर रैटलिंग है। सेबर रैटलिंग जो है वो काफी हद तक, जब एक मुल्क बहुत सारे स्लोगन इस हवाले से करे यानी जंगी जुनून को नारेबाजी की हद तक अवाम में ले आए, तो बहुत हद तक समझा जाता है कि अपनी अवाम में फिर उसको प्रैक्टिकलिटी के तौर पे शो करने के लिए वो कोई न कोई तौजी बनाएगा या फॉल्स फ्लैग की तरफ जाएगा। जैसे माजी में इन्होंने पहलगाम भी किया, उड़ी भी किया, पठानकोट भी किया। इसी तरीके से ये दोबारा किसी न किसी ऐसे मौके की तलाश में है जहां ये अपना जंगी जुनून भी आजमाएं और अपने नए खरीदारों यानी खुद खरीदार बन के जिन ममालिक को अब ये मजीद राम करना चाहते हैं उसको भी ये तौजी बनाएंगे और अपनी आवाम को ये बताएंगे कि हमने ऑपरेशन सिंदूर 2 को इसलिए प्लान किया, डिजाइन किया कि हम पाकिस्तान को दोबारा डेंट कर सकें। मगर इनको ये अंदाजा नहीं है कि इनकी चाहे जितनी भी दिफाई आलात की खरीदारी कर लें, अब वक्त बहुत बदल चुका है। पूरी दुनिया इस वक्त टेक इंडस्ट्री जो है वो बहुत तरक्की कर चुकी है। और पाकिस्तान ने तो क्योंकि इनको साइबर कमांड से लेके इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर तक में शिकस्त दी है, तो आई थिंक पाकिस्तान का तो ये कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। मगर जिनसे अब नए हथियार खरीद रहे हैं, अब शायद उनकी शर्मिंदगी का जो है वो मकाम आ पहुंचा है। मगर उससे पहले आई थिंक ग्लोबल कम्युनिटी तौर पर सुमेरा ऐसा ही हमारे साथ ही रहेगा। हमें तज्जिया कर आबिद लतीफ साहब ने ज्वाइन किया, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। आबिद साहब, क्या कहेंगे आप कि भारत जो है वो अपने बजट में इजाफा करे दिफाई बजट में, तो इससे खित्ते में जंगी जुनून मजीद बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा जी। और ये हेलो हेलो जी जी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी आबिद साहब कंटिन्यू करें आप अपनी बात। जी बिल्कुल बढ़ेगा जी। और एक्चुअली ये जो अगर आप देखें तो जिस तरह से इंक्रीज है
وہ بہت میسو انکریز ہے. اس میں 65 بلین سے 90 بلین پہ چلا گیا بجٹ جی. اس کے اندر پھر 35% قریب انکریز ہے جی, جو کہ بہت ٹھیک ہے. عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سمیرہ خان بھی ہمارے ساتھ موجود تھی. اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں ایک بار پھر سے یہ اہم اور بڑی خبر ہے. بھارت کا بڑھتا دفاعی بجٹ, خطے میں عدم توازن, بھارت کے جارحانہ عزائم, جنوبی ایشیا خطرات سے دوچار, بھارت نے ہتھیاروں اور دفاعی ساز و سامان کی خریداری تیز کر دی. پاکستان کے مقابلے میں بھارت مسلسل دفاعی بجٹ میں اضافہ کر رہا ہے. بھارتی حکومت کا بجٹ میں 20 سے 25% تک دفاعی شعبوں میں اضافے پر غور کیا جا رہا ہے. مارکہ حق میں ہزیمت اٹھانے کے بعد بھارت اپنی عوام کو آپریشن سندور 2 کی توجیہات پیش کرنے لگا ہے. پاکستان کا دفاعی بجٹ مجموعی قومی پیداوار کا صرف 1.97% ہے. بھارت کے دفاعی اخراجات پاکستان کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہیں. بھارت نے امریکہ, روس, فرانس, اسرائیل اور اسپین سے فوجی ساز و سامان خریدا. بھارت فرانس, روس اور اسرائیل کا سب سے بڑا ہتھیار خریدار بن کر سامنے آیا ہے. بھارت نئی مہنگی عسکری ساز و سامان کی خریداری کرنے کا بھی خواہاں ہے. تو یہ اہم خبر ہے جس حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کریں. ہمیں جوائن کیا عابد لطیف صاحب نے. جی عابد لطیف صاحب, کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ جی بہت شکریہ, سوری پہلے لائن ڈراپ ہو گئی تھی. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے 65 بلین سے ایک دم 90 بلین پہ چلے جانا, 35 بلین کا ماڈرنائزیشن کے لیے کوشن اویلیبل کر لینا, اور اس کے کمپیریزن میں اگر پاکستان کو دیکھیں تو پاکستان کا بجٹ از 9 بلین which is 10 times lesser than that. تو یہ بیسیکلی یہ سارا کا سارا جو میسو پلان ہے ماڈرنائزیشن کا اور جو ڈیفینس بجٹ کے اندر انہینسمنٹ ہے, یہ DRDO جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے ریسرچ کا اور ڈیولپمنٹ کا, ڈیفینس اکوپمنٹ کی, یہ اس کے ارد گرد ریوالو کرتا ہے. اس نے بہت ساری چیزوں کے اندر جو ہے یہ اپنی ایون تینوں سروسز کی چیزیں جو پلیٹ فارمز ہیں اس کے اوپر وہ کام کر رہا ہے. اور ایک تو اس کا سیگمنٹ جو ہے مین وہ باہر سے پروکیورمنٹ بھی ہے. جیسے انہوں نے ابھی سیکنگ ہیلی کاپٹر کی جو لیٹسٹ قسم ہے MH-60R جس کو آسپرے بھی کہتے ہیں, جو کہ اینٹی سب مرین ہیلی کاپٹرز ہیں, اس کا ایک اسکواڈرن ابھی انہوں نے اپنے اس میں شامل کیا چند دن پہلے ہی. اور جو سگنیفیکنٹ بات ہے وہ گوا کے اندر اس کی سیریمنی ہوئی کمیشننگ کی, جب انہوں نے, اور اس دن کی جیسے 1961 میں انہوں نے گوا کو انیکس کیا تھا. تو خالی نہ صرف اکوپمنٹ جو ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے بلکہ اس کی سگنلنگ بھی کی جا رہی ہے, اسٹریٹجک سگنلنگ بھی کی جا رہی ہے. اسی طرح ایئر فورس کے اندر, نیوی کے اندر بہت سارے پلیٹ فارمز جو ہیں وہ ایڈ کیے جا رہے ہیں. تیجاز کا جو ملٹی رول فائٹر ہے اس کے 83 کا انہوں نے آرڈر دے دیا ہے. رافیل کی نئی جو اسکواڈرن ہے اس کے لیے آرڈرز دے رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ایم کا اپنا انہوں نے بنانا تھا ایڈوانس میڈیم کمبیٹ ایئر کرافٹ, اس کو بھی پروگرام کو بہت ایڈوانس کر دیا ہے اور اس کے لیے بھی سارے ریسورسز اویلیبل کر دیے ہیں. پھر آکاش جو ان کا جی عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے بھی جوائن کیا, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. حارث صاحب آپ کہیے گا کہ بھارت نے اپنے دفاعی بجٹ میں اضافہ کیا ہے, تو کیا یہ سچویشن جنوبی ایشیا میں عام ریس کو جنم دے سکتی ہے؟ دیکھیں بالکل 25% بجٹ بڑھانا اور وہ بھی اتنی مار کھانے کے بعد, اور یہ اس کا مطلب ہے کہ اس ریجن میں جو ہے یہ بہت زیادہ اسلحے کی دوڑ لگانے کی بات ہے, اور یہ کوشش یہی ہوگی ان کی کہ یہ ویسے آپ اتنے نئے رافیل جہاز خریدیں گے, کوئی اور یہ ڈیفینس سسٹم لیں گے, اس کے بعد ویپن ایمونیشن, وہ تو امریکن F-35 جہاز بھی لینا چاہتے ہیں, شاید وہ بھی لینے کی کوشش کریں. تو یہ اس سے یہ ہوگا کہ بہت زیادہ, لیکن پرابلم یہ ہماری پاکستان میں وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. ہم اپنے بجٹ میں رہتے ہوئے وی بلیو اونلی ون تھنگ, کوالٹی آف آفیسرز, کوالٹی آف ویپن اکوپمنٹ اور کوالٹی آف آپریشن ریڈینس. یہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے, جو ہم نے ان کو کر کے دکھا دیا. اتنی بڑی فوج, اتنے رافیل نعرے لگانے کے, رافیل ہوتے تو ہم یہ کر دیتے وہ کر دیتے آپ کے سامنے, کہ بری طرح سے ان کو شکست ہوئی ہے. تو انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان اپنا پورا دفاع کرنا جانتا ہے. We are already doing all defensive measures. ہمارے DF-17 اور J-10 کسی لحاظ سے کم نہیں ہے, اور بھی ہم چاہتے ہیں امپرومنٹ کر رہے ہیں. میزائل ٹیکنالوجی لے رہے ہیں, اینٹی میزائل ہمارے پاس جو میزائل ہے وہ بہت اچھی کوالٹی کے ہیں, ہم نے وہ پروو کر دی ہے.
اور ماڈرنائزیشن ہمارے جو پلان ہے وہ بہت اچھے طریقے سے ہے. آپ نے خود دیکھا کہ ہم ڈرونس کے اندر بہت زیادہ ٹیکنالوجی لے کر آ رہے ہیں, اس میں انکارپوریٹ کر رہے ہیں, وہ بہت فرق پڑ رہا ہے. پھر ہم نے اپنا جو ہمارے چیف آف ڈیفینس فورسز بن گئے ہیں, اس کی وجہ سے ایک یونٹ آف کمانڈ بہت اچھی ہو گئی ہے, اس سے بہت فرق پڑے گا. تو یہ ساری چیزیں ہم نے بہت پلان کر لکھی ہیں, اور ان میں کھلبلی مچ ہوئی ہے اس لیے کہ دے نوز ہماری ماڈرن ٹیکنالوجی ہے. ہم سائبر وارفیئر میں, ایئر اسپیس میں, اس کے بعد انفارمیشن وارفیئر میں, ہر چیز میں وی آر فار ہیڈ. اور پھر ہماری سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارے آفیسرز ٹروپس ویل ٹرینڈ آپریشن ریڈی, اس میں کمپرومائز نہیں کرتے ہیں. یقینی طور پر ایسا ہی ہے. پاکستان تمام معاملات میں بہت آگے. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے اپنا وقت دیا, آپ کا بے حد شکریہ.